प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत वाकया सुनाएंगे कि एक अल्लाह वाली माँ और उसके बेटे की शादी एक बंदरिया से होगी। वाकया बहुत ही सबक आमोज है और इस वाकये को आखिर तक जरूर सुनिएगा। किसी गांव में एक बुढ़िया औरत अपने बेटों के साथ रहती थी। वो बुढ़िया अल्लाह की बहुत इबादत करने वाली थी। वह अपने तीनों बेटों की भी इबादत की तलकीन किया करती थी। बुढ़िया के दो बेटे तो बुढ़िया के कहने पर ही नमाज अदा करते, लेकिन उसका छोटा बेटा बहुत ही नेक था। ये फिजूल बातों में दिलचस्पी नहीं लेता था। बाप के मरने के बाद वो बुढ़िया औरत ही अपने बच्चों का सहारा थी। जिसके बच्चे अभी इतने जवान नहीं थे कि मेहनत मजदूरी कर सके। वो नेक बुढ़िया सारा दिन लोगों के घरों में मेहनत मजदूरी करती और शाम को अपने बच्चों के लिए खाना भी बनाती। इसी तरह उनकी जिंदगी बसर होती रही और आहिस्ता आहिस्ता बुढ़िया के बेटे जवान हो गए। अब वो अपनी बूढ़ी माँ का सहारा बनने ही वाले थे। वो तीनों सुबह फजर की नमाज अदा करके जंगल में लकड़ियाँ काटने चले जाते। उन्हें जो भी मेहनत मिलती वो कर लिया करते थे। उनकी माँ 5 वक्त की नमाजी और तहज्जुद गुजार थी। बुढ़िया के 2 बेटे काम पर चले जाते, लेकिन उसका छोटा बेटा अपनी माँ के पास ही रहता था, क्योंकि उनकी माँ अब काफी बूढ़ी हो चुकी थी और दिन रात अल्लाह की इबादत करती थी। सारे बस्ती वाले बुढ़िया को अल्लाह के बुजुर्ग बंदी मानते थे। नासिर बहुत ही समझदार बेटा था। उसके बड़े भाइयों ने उसे कहा था कि तुम माँ का ख्याल रखो, हम तुम्हारा खर्चा उठा लेंगे। अल्लाह वाले बुढ़िया के तीनों बेटे ही बड़े नेक थे। अब वो नेक बुढ़िया अपनी दुनिया से जाने से पहले अपने बेटों की शादी करना चाहती थी। एक दिन वो अल्लाह वाली बुढ़िया जायनमाज पर बैठी सोच रही थी कि मुझे अपने बेटों से उनकी शादी के मुतालिक बात करनी चाहिए। इसलिए उसने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और कहने लगी, देखो बेटा, मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम तीनों अब शादी कर लो। और मैं तो इतनी बूढ़ी हो चुकी हूँ कि तुम लोगों के लिए लड़कियां तलाश नहीं कर सकूंगी, इसलिए तुम तीनों को ही अपने लिए दुल्हन खुद तलाश करना होगी। वो तीनों भाई हैरत से एक दूसरे का मुंह तकने लगे और अपनी माँ से कहने लगे, अम्मी जान, हम अपने लिए दुल्हन कैसे तलाश करेंगे। छोटा बेटा नासिर कहने लगा, अम्मी जान, अगर आप खुद ही हमारे लिए दुल्हन तलाश करें तो वो हमारे लिए बेहतर होगी। नासिर के दोनों भाई भी यही कहने लगे कि हमारा भाई ठीक कह रहा है। अल्लाह वाली बुढ़िया अपने तीनों बेटों की बात सुनकर कहने लगी, बेटा, मैं इतनी बूढ़ी हो चुकी हूँ कि एक जगह से दूसरी जगह जाना मेरे लिए मुश्किल है। बैठ जाऊं तो उठा नहीं जाता। अगर तुम लोगों ने शादी न की तो फिर मैं तो ऐसे ही मर जाऊंगी और तुम लोगों की खुशियां नहीं देख पाऊंगी और अपने रब को क्या मुंह दिखाऊंगी। बेटों ने कहा, माँ जी, हम अपने लिए दुल्हन कैसे तलाश करेंगे। तो उनकी बुढ़ी माँ बोली, सबसे पहले तो तुम अपनी अपनी कुल्हाड़ी उठाओ और जो हमारे घर के बाहर दरख्त लगा है उसके नीचे आ जाओ और टहनियों को काटो। जिसकी टहनी जिस साइड पर गिरेगी वो अपनी दुल्हन उसी साइड पर तलाश करेगा। बेटे अपनी माँ के बड़े वफादार थे। वो बोले, माँ जी, तुम जैसा कहोगी हम वैसा करेंगे। अल्लाह वाली बुढ़िया ने सबसे बड़े बेटे से कहा, तुम पहले अपनी टहनी काटो। बड़े बेटे ने जल्दी से कुल्हाड़ी उठाई और जोर जोर से दरख्त की टहनी पर वार करने लगा। बाकी दोनों भाई खामोशी से खड़े उसे देख रहे थे। वो काफी देर तक कुल्हाड़ी मारते मारते पसीने से शराबूर हो चुका था। आखिरकार वो टैंक काटने में कामयाब हो गया और गिरने वाली टहनी का रुख एक गांव की तरफ था और फौरन कुल्हाड़ी रखकर बोला, अम्मी जान, कहीं इस तरफ गिरी है और मैं बहुत जल्द अपने लिए इस गांव से दुल्हन तलाश करके ले आऊंगा। इसके बाद अल्लाह वाली बुढ़िया ने अपने दूसरे बेटे को कुल्हाड़ी देकर बोला, अब तुम्हारी बारी है। दूसरे बेटे ने भी बड़ी मेहनत के बाद टहनी को काट कर गिरा दिया। इसकी टहनी अपनी ही बस्ती में गिर पड़ी और वो लड़का हैरान हो गया। इस टहनी को कैसे पता कि उस बस्ती में एक लड़की रहती है जिसे मैं चाहता हूँ। अब तो मैं उस लड़की को ब्याह कर जल्द घर ले आऊंगा। अब टहनी काटने के बारे सबसे छोटे बेटे नासिर की थी। जो टहनी नासिर काटने लगा वो ज्यादा मजबूत नहीं थी, वो जल्दी ही जमीन पर आ गिरी। ये देखकर नासिर के 2 भाई हंसने लगे और कहने लगे, क्या तुम इसी जंगल में बैठकर अपने लिए दुल्हन तलाश करोगे, क्योंकि तुम्हारी टहनी किसी जंगल में गिर गई। अब जाओ और अपने लिए कोई बकरी या कोई शेरनी नहीं तो कोई ऊंटनी तलाश करो और इससे ही रिश्तेदारी बना लो। कितना बोलकर दोनों भाई हंसने लगे, मगर नासिर बहुत उदास था। अल्लाह वाली बूढ़ी ने अपने दोनों बेटों को चुप करवाया और फिर नासिर से बोली, बेटा, अब तुम क्या कहते हो। नासिर बोला, अब अम्मी जान, मैंने क्या कहना है।
میرے لیے اس کام میں بہتری ہوگی۔ اللہ والی بڑھیا اپنے تینوں بیٹوں سے کہنے لگی، میری دعا ہر پل تمہارے ساتھ ہے کہ تم تینوں ہی کامیاب ہو جاؤ۔ وہ تینوں بیٹے اپنے بڑھیا ماں کے گلے لگ گئے۔ بوڑھی بولی، بیٹا جاؤ اپنی منزل کی طرف اور میں گھر پر ہی رہ کر تم لوگوں کا انتظار کروں گی۔ تینوں بیٹے اپنی ماں کی دعا لے کر گھر سے نکل گئے۔ کچھ دیر وہ اللہ والی بڑھیا اپنے بیٹوں کو جاتا دیکھتی رہی، پھر گھر آ کر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئی۔ اب سب سے چھوٹا بیٹا ناصر جنگل کی طرف چل پڑا۔ جنگل میں پہنچ کر وہ کافی دیر ادھر ادھر گھومتا رہا۔ جنگل میں اسے کوئی بھی انسان نظر نہ آیا۔ اس کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ جنگل میں چلتے چلتے وہ تھک چکا تھا۔ اب اسے زوروں کی بھوک بھی لگی ہوئی تھی۔ جنگل میں کافی آگے جانے کے بعد ناصر کو ایک جھونپڑی دکھائی دی۔ جھونپڑی کو دیکھ کر ناصر کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ جھونپڑی کی طرف بڑھنے لگا۔ جلدی سے جھونپڑی کا دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ اس نے کیا دیکھا، جھونپڑی اندر سے سادہ، خوبصورت اور صاف ستھری تھی۔ اچانک اس کی نگاہ ایک طرف گئی، وہاں پر ایک بندریا بیٹھی ہوئی تھی۔ ناصر کو بندریا کے علاوہ جھونپڑی میں کوئی نظر نہ آیا۔ ناصر خود سے ہی کہنے لگا، یہاں تو کوئی انسان ہی نہیں۔ یہ سن کر وہ بندریا اچھل کر ناصر کے قریب آ گئی اور ناصر سے کہنے لگی، تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ یہاں کوئی نہیں ہے جبکہ میں یہاں پر موجود ہوں؟ ناصر نے جب بندریا کو بولتے دیکھا تو وہ حیران ہو گیا۔ وہ بندریا بھی بڑے غور سے ناصر کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ ناصر نے بندریا سے کہا، تم انسان بھی نہیں ہو پھر بھی ہماری طرح باتیں کر رہی ہو؟ بندریا نے ناصر سے کہا کہ تم کون ہو اور اتنی رات کو جنگل میں کیا کر رہے ہو، وہ بھی اکیلے؟ ناصر نے بندریا کو سارا واقعہ سنایا کہ میں تو جنگل میں اپنی دلہن تلاش کرنے آیا تھا۔ بندریا نے کہا کہ کیا تمہیں یقین ہے تمہیں اس گھنے جنگل میں اپنے لیے دلہن مل جائے گی؟ ناصر کہنے لگا، مجھے تو اپنے رب پر پورا یقین ہے، مجھے اسی جنگل میں اپنے لیے دلہن ضرور ملے گی، مگر اب تک مجھے جنگل میں کوئی انسان دکھائی نہیں دیا۔ تبھی اس بندریا نے فوراً جواب دیا کہ اگر تم چاہو تو میں تمہاری دلہن بن سکتی ہوں۔ ناصر بندریا کی یہ بات سن کر ہنسنے لگا اور کہنے لگا، جانے دو بی بی، تم کون سی انسان ہو، تم تو ایک بندریا ہو۔ یہ سن کر وہ بندریا بولی، تم ایک بندریا کا کمال دیکھنا چاہتے ہو تو دیکھو۔ پھر اس بندریا نے ناصر کو اپنے ہاتھوں سے چائے بنا کر پلائی اور وہ بندریا اپنی زبان سے سورہ رحمان کی تلاوت کرنے لگی اور نصیحت آموز باتیں کرنے لگی۔ ناصر تو بندریا کو انسان کی طرح بولتا دیکھ کر حیران تھا، مگر اب بندریا تو تلاوت بھی کر رہی تھی۔ ناصر کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ انسانوں کی طرح گھر کا سارا کام بھی کرتی ہے اور تلاوت بھی کرتی ہے۔ پھر وہ بندریا سے پوچھنے لگا، تم ہو کون اور ہم انسانوں کی طرح باتیں کیسے کر لیتی ہو؟ ناصر کی یہ بات سن کر وہ بندریا زور زور سے رونے لگی۔ ناصر بندریا سے کہنے لگا، تم رو مت، بس بتاؤ کہ بات کیا ہے۔ تبھی فوراً وہ بندریا بولی، تم مجھ سے میرا راز مت پوچھو، صحیح وقت آنے پر میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی۔ ناصر بندریا سے بولا، کوئی بات نہیں، جب تمہارا خود کا دل چاہے تو تم بتا دینا۔ پھر ناصر نے بندریا سے کہا، میں تمہیں اپنی دلہن بنانے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ بندریا بہت خوش ہوئی۔ صبح ہونے پر ناصر اپنے گھر واپس آ گیا۔ ناصر کے دوسرے بھائی بھی اب واپس آ چکے تھے۔ ان دونوں کو بھی اپنے لیے لڑکیاں مل چکی تھی۔ اللہ والی بڑھیا اپنے تینوں بیٹوں سے کہنے لگی، کیا تم لوگ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے؟ تو بڑھیا کے دونوں بیٹوں نے اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیا، لیکن بڑھیا کا بیٹا ناصر خاموش رہا۔ ناصر کو ایسا خاموش دیکھ کر اس کے بڑے بھائی اس کا مذاق اڑانے لگے کہ ہمارے چھوٹے بھائی کی دلہن لمبے لمبے کانوں والی اور لمبے لمبے دانتوں والی ہے، تبھی تو اسے بتانے میں شرم آ رہی ہے۔ اتنے میں ناصر بولا، میری دلہن بڑی خوبصورت ہے، سب سے بڑی بات یہ کہ وہ حافظ قرآن ہے۔ اس کے بھائی حیران ہو کر بولے، کیا وہ کہیں گی راجکماری تو نہیں؟ ناصر بولا کہ بھائی ایسا ہی سمجھ لو، جب وہ سورہ رحمان کی تلاوت کرتی ہے نا تو مجھے بہت زیادہ سکون ملتا ہے۔ ناصر کی یہ باتیں سن کر دونوں بھائی خاموش ہو گئے، کیونکہ ان دونوں کی دلہنیں غریب گھروں سے تعلق رکھتی تھی۔ پھر کچھ دن گزر گئے۔ بڑھیا نے اپنے بیٹوں کو اپنے پاس بلایا اور کہنے لگی، میرے پیارے بیٹوں، میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ تم تینوں کی دلہنیں کتنی سمجھدار اور گھر سنبھالنے والی ہیں، اس لیے تم تینوں اپنی اپنی دلہن کے پاس جاؤ اور میرے لیے ان سے ایک ایک روٹی بنا کر لے کر آؤ۔ اپنی ماں کا حکم سنتے ہی بڑے دونوں بیٹے تو فوراً تیار ہو گئے، مگر ناصر چپ رہا۔ لیکن اس کے بڑے بھائی اپنی ماں سے کہنے لگے، امی جان، ہمارے بھائی ناصر کی دلہن تو پڑھی لکھی اور امیر آزادی ہے، وہ کیسے روٹی بنائے گی؟ لیکن ناصر تو اس لیے پریشان تھا کہ وہ بندریا کیسے روٹی بنائے گی۔ پھر بھی اس نے اپنی ماں کے سامنے روٹی بنوانے کی حامی بھر لی۔ اب تینوں بھائی پھر سے گھر سے نکل گئے۔ ناصر تیز قدموں کے ساتھ چلتا ہوا بندریا کی جھونپڑی میں پہنچا۔ اس وقت بندریا بیٹھی سورہ رحمان کی تلاوت کر رہی تھی۔
جب بندریا نے ناصر کو گھر آتے دیکھا تو بڑی خوش ہوئی اور کہنے لگی مجھے یقین تھا تم دوبارہ یہاں پر ضرور آؤ گے، مگر تم پریشان کیوں ہو؟ ناصر بولا میں پریشان اس لیے ہوں کہ ہماری امی جان نے ہم تینوں بھائیوں کو اپنے لیے دلہنوں سے روٹی بنوانے کا بولا، مگر تم تو بندریا ہو اور تم روٹی کیسے بنا سکتی ہو؟ بندریا بولی اگر میں یہ کہوں کہ میں روٹی بنا سکتی ہوں تو ناصر بڑی حیرانگی سے بندریا کو دیکھنے لگا۔ بندریا فوراً سے ایک ٹیل کے پاس پڑی گھنٹی کو اپنے پنجوں سے بجانے لگی۔ گھنٹی کی آواز سن کر بندریا کے پاس کافی ساری چڑیاں آ چکی تھی، تو بندریا ان چڑیوں کو کہنے لگی کہ تم اس آس پاس کے کھیتوں میں جاؤ اور میرے لیے اناج لے کر آؤ۔ بندریا کا حکم سنتے ہی ساری چڑیاں کھیتوں کی طرف بھاگ گئی۔ ناصر حیرت بری نگاہوں سے ان چڑیوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر گزری وہ چڑیا اپنے منہ میں اناج کے دانے لے کر بندریا کے پاس حاضر ہو گئی۔ بندریا اناج کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اب اس نے اناج کو ایک چکی میں رکھ کر اپنے ہاتھوں سے پیس دیا اور اس کا آٹا گوندنے لگی۔ ناصر یہ سب دیکھ کر اپنی آنکھیں چپکانا ہی بھول چکا تھا اور سوچ رہا تھا آخر یہ بندریا ایسے کیسے اتنے کام کر سکتی ہے۔ بھیس بندریا نے فوراً سے روٹی بنا کر ناصر کے حوالے کر دی۔ ناصر بہت خوش ہوا اور بولا بندریا تم نے تو کمال ہی کر دیا۔ بندریا بولی لے جاؤ یہ روٹی اور اپنی امی جان کو یہ میرے ہاتھوں کی روٹی کھلاؤ، مجھے امید ہے تمہاری امی جان کو یہ روٹی ضرور پسند آئے گی۔ ناصر روٹی لے کر اپنے گھر کی طرف چل پڑا اور باقی بھائی بھی روٹیاں لے کر جمع ہو چکے تھے۔ سب سے پہلے بڑے بھائی نے بڑھیا کے سامنے اپنی دلہن کی بنائی ہوئی روٹی پیش کی۔ اللہ والی بڑھیا روٹی کو دیکھ کر بڑی خوش ہوئی اور کہنے لگی تمہاری دلہن گھر کو سنبھال سکتی ہے۔ پھر دوسرے بیٹے نے روٹی پیش کی تو روٹی تھوڑی سی موٹی تھی۔ اللہ والی بڑھیا بولی تمہاری دلہن بھی گھر کو سنبھال ہی لے گی۔ اس کے بعد ناصر نے اپنی ماں کے سامنے روٹی پیش کی۔ بندریا کی ہاتھوں سے بنی ہوئی روٹی چھوٹی تھی اور سفید بھی تھی۔ روٹی کو دیکھ کر اللہ والی بڑھیا نے کہا تمہاری بیوی تو بڑی نیک لگتی ہے، کیا یہ سچ میں روٹی اس نے خود بنائی ہے؟ تو ناصر کہنے لگا جی امی جان یہ روٹی اس نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے۔ یہ سن کر بڑھیا کہنے لگی میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرتی ہوں کہ تم تینوں کی دلہنیں اچھی ہیں اور گھر کو سنبھال لیں گی۔ اس کے بعد وہ اللہ والی بڑھیا اپنے بیٹوں سے کہنے لگی اپنی اپنی بیویوں کے پاس دوبارہ جاؤ اور میرے لیے کچھ کپڑا سلوا کر لاؤ تاکہ میں جان سکوں کہ تمہاری بیویاں گھر میں پھٹے ہوئے کپڑوں کو پیوند لگانا جانتی ہیں یا نہیں۔ اگر وہ پیوند لگانا جانتی ہیں تو میں سمجھ جاؤں گی کہ تمہاری بیویاں غریبی میں بھی گزارا کر لیں گی۔ بڑے دونوں بیٹے بڑھیا سے کہنے لگے کیوں نہیں امی جان، ہمیں ہمارا رب اس کام میں بھی ضرور کامیاب کرے گا۔ بڑھیا اپنے تیسرے بیٹے ناصر کو دیکھ کر بولی بیٹا تم کیوں اتنے پریشان اور چپ ہو، کیا تمہیں کوئی پریشانی ہے؟ ناصر بولا نہیں امی جان، آپ جو بھی حکم دیں گی میں اسے ضرور پورا کروں گا۔ تینوں بھائی پھر سے اپنی اپنی ہونے والی دلہنوں کے پاس چل پڑے۔ ناصر پھر اداس چہرہ لے کر بندریا کے پاس جھونپڑی میں آ گیا۔ بندریا نے ناصر کا اداس چہرہ دیکھ کر پوچھا کہ اب تمہیں کیا پریشانی ہے؟ پھر ناظرین نے اپنا واقعہ سنایا تو بندریا کہنے لگی بس اتنی سی بات کے لیے تم پریشان ہو گئے، تمہیں میرے ہوتے ہوئے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ بندریا پھر سے گھنٹی بجانے لگی تو اس کے سامنے کافی ساری چڑیا آ گئی۔ بندریا چڑیا سے کہنے لگی میرے لیے ریشم کے دھاگے لے کر آؤ۔ ساری چڑیا وہاں سے چلی گئی اور تھوڑی ہی دیر میں ریشم کا دھاگا لے کر آ گئی۔ پھر بندریا نے ایک چھوٹا سا رومال ان دھاگوں سے بن لیا اور پھر ایک چھوٹی سی ڈبیا میں بند کر دیا۔ ناصر وہ ڈبیا لے کر اپنی ماں کے پاس آیا، اس کے دونوں بھائی بھی پہلے ہی وہاں موجود تھے۔ ان اللہ والی بڑھیا نے اپنے تینوں بیٹوں سے کہا لاؤ دکھاؤ کیا لے کر آئے ہو۔ سب سے پہلے بڑے بیٹے نے اپنی ماں کے سامنے ایک رومال پیش کیا۔ اللہ والی بڑھیا کو وہ رومال کچھ خاص پسند نہیں آیا تھا کیونکہ وہ رومال جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا۔ بڑا بیٹا اپنی ماں کی بات سن کر پریشان ہو گیا۔ پھر دوسرے بیٹے نے رومال دکھایا، وہ رومال ریشم اور سوتی دھاگے سے مل کر بنایا گیا تھا، مگر جہاں سے رومال پھٹا ہوا تھا اور اس کی دلہن نے پیوند بڑی اچھی طرح سے لگائے ہوئے تھے۔ پھر جب ناصر کی باری آئی تو اس نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی ڈبیا نکال کر دکھائی، جسے دیکھ کر باقی دو بھائی ہنسنے لگے اور کہنے لگے اے میرے پیارے چھوٹے بھائی، ہمیں لگتا ہے تمہاری دلہن نے تمہارے ساتھ مذاق کیا، امی جان نے تو کپڑے کے اوپر پیوند لگانے کے لیے بولا تھا اور تم چھوٹی سی ڈبیا لے کر آ گئے ہو۔ اتنا کہہ کر دونوں بھائی ہنسنے لگے تو اللہ والی بڑھیا اپنے دونوں بیٹوں کو ڈانٹ کر کہنے لگی کتنی بار تم لوگوں کو بولا ہے کہ زیادہ ہنسنے والے مرد کی کوئی عزت نہیں کرتا، جاؤ جا کر تم دونوں نماز کی تیاری کرو۔ جب اللہ والی بڑھیا نے وہ ڈبیا کھولی تو اس میں ریشم سے بنا ہوا ایک خوبصورت رومال نکلا۔ جب دوسرے دونوں بھائیوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ ہنسنا بھول گئی تھی۔ وہ اللہ والی بڑھیا بھی رومال کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی بیٹا تمہاری دلہن تمہاری ہر پریشانی میں تمہارا ساتھ ضرور دے گی۔ ناصر کو اپنی ماں کی باتیں سن کر دل میں تسلی پیدا ہوئی۔ پھر کچھ دن گزرے
اللہ والی बुढ़िया ने अपने दोनों बेटों की शादी कर दी। आखिर में जब नासिर की बारी आई तो अल्लाह वाली बुढ़िया कहने लगी, बेटा तुम्हें इजाजत है, तुम खुद ही अपनी दुल्हन का निकाह करके घर में ले आओ। जब नासिर झोंपड़ी में बंदरिया से निकाह करने के लिए आया, वो बंदरिया पहले ही खूबसूरत कपड़े पहनकर तैयार हो चुकी थी। जो मौलवी निकाह पढ़ाने लगा वो देखकर हैरान हो गया कि एक इंसान की शादी बंदरिया से कैसे मुमकिन है। फिर मौलवी ने ज्यादा सवाल जवाब न किए और दोनों का निकाह पढ़ा दिया। फिर बंदरिया ने अपने आप को खूब अच्छी तरह हिजाब में लपेट लिया। नासिर गाड़ी चलाते हुए हैरान होकर उसे देखता ही जा रहा था। बंदरिया बोली, क्या तुम्हारे घर वाले मुझे कबूल कर लेंगे? नासिर बोला, तुम इतनी नेक हो, ऊपर से सूरह रहमान की कितनी खूबसूरत तिलावत करती हो, क्यों नहीं मेरे घर वाले तुम्हें पसंद करेंगे? बंदरिया अपने शोहर की बातें सुनकर मुस्कुरा दी। जब नासिर बंदरिया को अपने घर लेकर पहुंचा तो उसके दोनों भाई और भाभियां इसकी तरफ देखकर जोर जोर से हंसने और इसका मजाक उड़ाने लगे। हमारा छोटा भाई तो बंदरिया से शादी करके आया है। अल्लाह वाली बुढ़िया खामोशी से ये सब कुछ देख रही थी। बड़ा भाई नासिर से कहने लगा, हमारा भाई जब जंगल में कुछ ढूंढने जाएगा तो उसे ऐसे ही मखलूक मिलेगी ना। दूसरा भाई बोला, नासिर तुम तो कहते थे मेरी होने वाली दुल्हन राजकुमारी है। इतने में अल्लाह वाली बुढ़िया ने गौर से इस बंदरिया को देखा तो फौरन अपने दोनों बेटों को चुप रहने की तलकीन की। बंदरिया भी खामोशी से इन सब की बातें सुन रही थी और ये सब सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए और अपने आप को ही कसूरवार मानने लगी। मेरी वजह से नासिर को इतनी बातें सुननी पड़ी। अल्लाह वाली बुढ़िया ने बंदरिया का सर पर प्यार से हाथ रखा और उसको अपने कमरे में जाने को बोला। सभी अपने अपने कमरे में सोने के लिए जा चुके थे। इनके जाने के बाद अल्लाह वाली बुढ़िया अपने कमरे में इबादत के लिए चली गई। जब आधी रात का वक्त हुआ तो अल्लाह वाली अपनी तस्बीह हाथ में लिए सहन में आ गई। सहन में आते ही उसे सूरह रहमान की तिलावत करने की हल्की हल्की आवाज आने लगी। अल्लाह वाली बुढ़िया इस आवाज की तरफ चलने लगी और वो आवाज नासिर के कमरे से आ रही थी। अल्लाह वाली बुढ़िया ने आगे बढ़कर देखा तो बंदरिया हिजाब में बैठी सूरह रहमान की तिलावत कर रही थी। अल्लाह वाली सोच में पड़ गई कि एक बंदरिया इंसानों की तरह कुरान की तिलावत कर रही है। अब अल्लाह वाली बुढ़िया बंदरिया की सारी हकीकत को जान चुकी थी। जब सुबह हुई तो अल्लाह वाली बुढ़िया अपने तीनों बेटों को पास बुलाकर कहने लगी, बेटा निकाह तुम्हारा तो सादगी से हो गया, मगर अब मैं चाहती हूँ बस्ती वालों को वलीमे की दावत देनी चाहिए। फिर खाने की सारी जिम्मेदारी अल्लाह वाली बुढ़िया ने अपने छोटे बेटे नासिर पर डाल दी। नासिर ने सारी जिम्मेदारी संभाल कर खाना बनाना शुरू किया तो वो बंदरिया भी इसकी मदद करने लगी। आग जलाते हुए लकड़ियां खत्म हो चुकी थी। नासिर जंगल की तरफ लकड़ियां लेने के लिए चला तो बंदरिया बोली, मैं भी तुम्हारे साथ ही जाऊंगी। फिर दोनों जंगल की तरफ जाने लगे। रास्ते में उनको एक मोटा और लंबा सा एक आदमी मिला जो उन्हें देखकर हैरत में पड़ा हुआ था। नासिर को इस आदमी के तेवर ठीक नहीं लग रहे थे। नासिर अभी ये सोच ही रहा था कि तभी वो मोटा आदमी उन दोनों के सामने आ गया और हंसकर कहने लगा, वाह क्या बात है, बंदरिया की जोड़ी इंसान के साथ तो बहुत खूब लग रही है। फिर उसने गुस्से से बंदरिया को टांग मारी और दरिया में फेंक दिया। नासिर ये देखकर बड़ा परेशान हुआ तो इस मोटे आदमी से कहने लगा, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, क्या तुम पागल हो गए हो? ये तुमने क्या कर दिया? तुमने मेरी दुल्हन को दरिया में फेंक दिया। वो आदमी हंसता हुआ बोला, अच्छा ये तेरी बीवी थी, मुझे इसको दरिया में नहीं बल्कि तेरी गोद में फेंकना चाहिए था। ये कहकर वो हंसता हुआ वहां से चला गया। नासिर बड़ा ही परेशान हो गया। दरिया के पास बैठा रहा परेशानी में और अपनी बंदरिया को उसने ढूंढने की बड़ी कोशिश की, लेकिन बंदरिया उसे कहीं न मिली। अब वो अपने आप को ही कसूरवार मानने लगा और कहने लगा, मेरी प्यारी बंदरिया मुझे माफ कर दो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। फिर थोड़ी देर तक वो उठकर आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। कुछ ही आगे बढ़ा तो उसे एक खूबसूरत लड़की दिखाई दी जिसे देखकर वो चौंक गया, जैसे उसने कोई भूत देख लिया हो। वो लड़की के थोड़ा और करीब गया और पूछने लगा कि तुम कौन हो और इस वक्त अकेली यहाँ पर क्या कर रही हो? वो लड़की कहने लगी, क्या तुमने मुझे पहचाना नहीं? मैं तुम्हारी वही बंदरिया हूँ। नासिर हैरानगी से पूछने लगा, तुम मेरी बंदरिया कैसे हो सकती हो? तुम तो एक खूबसूरत नौजवान लड़की हो। वो खूबसूरत लड़की कहने लगी, पहले तो